फ्रेमिंग कहते हैं नहीं, ये जुमला गलत है, इसको रिफ्रेज करो। जैसे जिंदगी बहुत मुश्किल है, ये एक जुमला है, इसको रिफ्रेम करें। आपके जिंदगी एक इम्तिहान है, बहुत फर्क है, दोनों में बहुत फर्क है। जिंदगी एक मुश्किल है, वो नेगेटिव जुमला है, जिंदगी बहुत मुश्किल है। जिंदगी एक इम्तिहान है, ये पॉजिटिव जुमला है और रियल भी है, ठीक है। टॉक्सिक पॉजिटिविटी है, जिंदगी पार्टी है, ये गलत जुमला है, ये अनरियलिस्टिक जुमला है, ठीक है। जिंदगी एक इम्तिहान है, ये रियलिस्टिक जुमला है, पॉजिटिव जुमला भी है। तो इसी तरह आपके मेरा वक्त ही बुरा चल रहा है, मेरा वक्त ही बुरा चल रहा है, नेगेटिव जुमला है। आपके मेरी आजमाइश हो रही है, अल्लाह ताला आजमाइश में आसानी करे। तो ये इससे बड़ा फर्क पड़ता है, ट्रस्ट में बहुत फर्क पड़ता है, क्योंकि आपका ब्रेन जो है, मैंने आपको बताया था, वो जुमलों को पिक करता है, जुमलों को पिक करके फिर वो अपने सिस्टम को ऑन कर देता है, वो केमिकल्स रिलीज कराना शुरू कर देता है जो नेगेटिव जुमलों से रिलेटेड है। यानी कोर्टिसोल, इमरजेंसी केमिकल रिलीज होना शुरू हो जाएगा, कोर्टिसोल रिलीज होना शुरू हो जाएगा। कोर्टिसोल आपको पता है वो स्ट्रेस केमिकल है, वो स्ट्रेस में डालता है इंसान को, ठीक है। तो इसलिए ये रियल है पॉजिटिव जुमले कहना। आई नो इट्स वेरी हार्ड, इट्स वेरी हार्ड, लेकिन आपके पास बड़े मौके आएंगे ऐसे कि खुदा ना खास्ता आपकी कोई दुआ नहीं कबूल हुई। लेट से आपने, चले वही मिसाल दे, तो आपने लेट से कहीं यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया हुआ है, रिजेक्ट हो गई, ऑफ नहीं आई। अब आपके पास परफेक्ट मौका है टू शो अल्लाह कि अल्लाह मैं आप ही का बंदा हूं। देखिए ये तो कोई बंदगी नहीं ना, कबूल हो गई तो बंदगी। ये तो कुरान में सूरह हज में अल्लाह ने कहा कि लोगों में से कुछ ऐसे हैं जो अल्लाह की इबादत करते हैं किनारे पे खड़े होकर, सुभान अल्लाह। इफ गुड रीचेस देम दे आर हैप्पी, बट इफ सम शर, इफ सम टेस्ट कम्स फ्रॉम अस, दे टर्न बैक ऑन देयर फेसेस, तो मुंह फेर लेते हैं हमसे। तो ये तो आपके पास परफेक्ट मौका है अल्लाह ताला को सजदा करने का और शो करने का कि अल्लाह मैं अभी भी तेरा ही बंदा हूँ, तेरी बंदी हूँ। अभी तो मौका है दिखाने का कि मैं राजी हूँ, मैं आपके डिसीजन में राजी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर ऐसी कंटेंटमेंट देगा अल्लाह आपको, आप सोच नहीं सकते, ठीक है। अल्लाह आपके दिल को तकवीयत दे देगा उस फैसले पे, आपको तकवीयत आ जाएगी, स्ट्रेंथ आ जाएगी, आपको एक अजीब सा सुकून आ जाएगा, चाहे वो फैसला आपके खिलाफ भी है, आपको एक अजीब सा सुकून आ जाएगा, ठीक है। तो इसको कहते हैं गिना, गिना ऑफ द हार्ट। ये गिना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांगा भी है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका वल अफाफा वल गिना, आफियत और गिना मांगा है। गिना कहते हैं रिचनेस ऑफ द हार्ट, ठीक है। रिचनेस ऑफ द हार्ट ये है कि आपको तसल्ली है, अल्हम्दुलिल्लाह, आपके चेहरे पे रौनक है, आपका चेहरा मुरझा नहीं गया किसी चीज को लेके, तो अल्लाह ताला तकवीयत दे देगा आपको। कोई भी हादसा खुदा ना खास्ता हुआ है, अल्लाह तकवीयत दे देगा। तो ये दुआ भी करनी चाहिए, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुका, ऐ अल्लाह मैं हिदायत का सवाल, तकवे का सवाल, वल अफाफा वल गिना, इन दो चीजों का सवाल। उसके बाद है दुआ। देखिए दुआ बहुत मैटर करती है, वो दुआ या कलिमात कहना जो नबी ने सिखाए हैं उनका बड़ा इफेक्ट है, नो डाउट अबाउट दैट। खुदा ना खास्ता कोई दुश्मनी चल रही है, दुश्मन से पनाह की दुआ मौजूद है, वो पढ़े। एक तो लंबी दुआ है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अअज़्ज़ु मिन खल्क़िही जमीआ अल्लाहु अअज़्ज़ु मिम्मा अख़ाफ़ु व अहज़रु, बहुत लंबी दुआ है, ये आपको मिल जाएगी वइय्याका नस्तईन ऐप पे भी, प्रोटेक्शन फ्रॉम एनिमीज़ के सेक्शन में और हिस्नुल मुस्लिम में भी। तो वो दुआएं मौजूद है, वो दुआएं आप ज़रूर करें। अल्लाह ताला देखें किस तरह से आपको छुटकारा देता है आपके एनिमीज़ से। फिर इसी तरह अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल हम्मी वल हज़नी वल अज्ज़ी वल कसली वल बुख़्ली वल जुब्नी व ज़लाइद दैनी व ग़लबतिर रिजाल, ये भी बहुत खूबसूरत दुआ है। तो दुआएं वो दुआएं जो नबी ने सिखाई हैं, और सबसे बेहतरीन दुआएं याद रखें वो हैं जिनमें तौहीद है। एक चीज़ मैं वाज़े कर दूं, देखें जब कोई मसला आया हो ना, तो मसला आता ही इसलिए ताकि इंसान अपनी तौहीद को बेहतर करे, ठीक है, क्योंकि तौहीद बेहतर होना बहुत ज़रूरी है। अब मसला ये है कि लोगों पे जब कोई इशू उनकी लाइफ में चल रहा होता है या कोई प्रॉब्लम आ जाती है, तो वो बहुत अजीबोगरीब हरकतें करते हैं। आपने अपने इर्द गिर्द भी देखा होगा, वो कोई ऐसे इंसान के पास चले जाते हैं मसले को लेके जो उन्हें और मिसगाइड कर देता है, बिदआत में इन्वॉल्व कर देता है। यानी मिसाल के तौर पे वो कोई ऐसा जिक्र बता देता है जो सुन्नत से साबित ही नहीं। इनफैक्ट वो जिक्र शिरकिया होता है, उसमें बाकायदा शिरक होता है, उसमें या रसूलुल्लाह से मदद मांगी जा रही होती है, हज़रत अली से मदद मांगी जा रही होती है, गौसे आज़म का जिक्र होता है, और ऐसा बहुत होता है। लोगों को समझ भी नहीं होती, अरबी तो आती नहीं है, लोग समझते बड़ा अच्छा जिक्र है, पढ़ते रहते हैं।
इसी तरह हो सकता है वो किसी और बिदअत में इन्वॉल्व कर दे कि अच्छा चले आप माँ का नाम बताएं, या लोग इस्तिखारा कराने पहुंच जाते हैं। वो साबित ही नहीं है वो इस्तिखारा, कोई इंसान आपके बिहाफ पे इस्तिखारा कर ही नहीं सकता, वो जो करेगा अपने बिहाफ पे करेगा, ठीक है। तो लोग इस्तिखारा कराते हैं और वो बंदे की बात मान लेते हैं, वो कहते हैं कि ये चीज़ आपके लिए सही नहीं है। तो ये भी देखे ना, फिर अल्लाह पे तवक्कल कहाँ है, फिर आप उस शख्स पे बिलीव कर रहे हैं, उसके इस्तिखारे पे बिलीव कर रहे हैं। इसी तरह लोग तावीज़ पहन लेते हैं, तावीज़ बड़े ख़तरनाक होते हैं, आपको पता है, उन्हें खोल कर देखा जाए तो वो उसमें तो न्यूमरोलॉजी होती है पूरी। लोग तावीज़ ले आते हैं, लोग अजीबोगरीब हरकतें, यानी चीलों को जाके गोश्त डालो, नहर में गोश्त के टुकड़े बहा दो, ये सुन्नत से साबित चीज़ें हैं नहीं, बिदात है और इनमें शिरकिया अकायद है, सीधी सी बात है। तो मेक श्योर कि जब आप किसी गम से गुजरे अपनी तौहीद स्ट्रॉन्ग करें, जितनी आपकी तौहीद स्ट्रॉन्ग होगी मसला हल होने के ज़्यादा चांसेस। तो हमारे यहाँ आपको पता है हमारी सोसाइटी में स्पेशली ख़वातीन में ये चीज़ें बहुत पाई जाती हैं ज़ईफ़ुल एतकादी की वजह से, कि वो बहुत ज़्यादा दूसरों की बातों में आके बिदआत में लग जाती हैं और कुछ शिरकिया अकायद का भी शिकार हो जाती हैं, और मर्दों में भी है लेकिन ये ख़वातीन में ज़्यादा देखा गया। तो ये आपस में समझाना चाहिए एक दूसरे को कि देखो दिस इज़ हाई टाइम कि सिर्फ अल्लाह से मांगो, दिस इज़ हाई टाइम कि अपनी तौहीद ये जिक्र करो, ला इला। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद सिखाई है गम के मौके पे, अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उशरिकु बिही शैया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तौहीद सिखाई है गम के मौके पे कि दिस इज़ हाई टाइम अपनी तौहीद दुरुस्त करो। एट्रीब्यूट्स ऑफ अल्लाह अलमाइटी, आपने देखा है अक्सर कि ये हमारे पॉलिटिशियंस पे कोई मसला आता है, क्या करते हैं, सबसे पहले चादर चढ़ाते हैं जाके, यानी और शिरक, वो तो और बदबख्ती है, वो तो और कमबख्ती आएगी आपको जो आप शिरक कर रहे हैं, जाके मिज़ार पे जाके चादर चढ़ाना या मिज़ार पे जाके देग चढ़ा देना, तो वो तो अल्लाह की नाराज़गी और ले रहे हैं आप। तो बस यही बात है, ये हमें सबको समझनी चाहिए बात। एट्रीब्यूट्स ऑफ अल्लाह अलमाइटी, देखिए अल्लाह के नामों का इल्म होना बड़ा ज़रूरी है। कई लोग हैं, एक किताब है अल्लाह के नाम, अब्दुल मन्नान साहब हैं, शेख अब्दुल मन्नान, मिल जाएगी वो किताब इजीली आपको, उर्दू बाज़ार से मिल जाएगी, ये अपना बुक शॉप से मिल जाएगी, किसी भी इस्लामिक बुक शॉप से, ऑथेंटिक इस्लामिक बुक शॉप से। वो किताब ज़रूर पढ़ें। वो किताब का खासा ये है शेख अब्दुल मन्नान की, अल्लाह के नामों के ऊपर है, उसका एग्जैक्ट टाइटल मैं भूल गया लेकिन शेख अब्दुल मन्नान, उसकी ख़ास बात यह है कि वो बड़ी आसान लैंग्वेज में उन्होंने अल्लाह के हर नाम को लेके ऑडियंस को ये सिखाया, बुक रीडर्स पढ़ने वालों को ये सिखाया कि इस नाम से दुआ कैसे करनी है, इस नाम के फ़वाइद क्या हैं, ठीक है। तो वो 99 नाम के फ़वाइद उन्होंने बताए और बताया है कि इसको आप अपनी लाइफ में कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो बड़ी अच्छी वो किताब है। तो अल्लाह के नामों का वास्ता देना और अल्लाह रब्बुल आलमीन के नामों का पता होना, ये इंसान को बहुत स्ट्रेंथ देता है गम के मौके पे स्पेशली, ठीक है। जैसे मिसाल के तौर पे कोई गम से गुजर रहा है इंसान, तो वो अल्लाह की तरफ रेफ़र कर सकता है कि अल्लाह ताला आप अल-वदूद हैं, व हुवल गफूरुल वदूद। तो आप मोहब्बत करते हैं बहुत ज़्यादा, तो आपको बेहतर पता है आपका बंदा किस कैफियत से गुजर रहा है, तो अल्लाह को पसंद है जब इस तरह बात की जाए अल्लाह से, तो अल्लाह ताला को पसंद है। इसी तरह अल्लाह का एट्रीब्यूट है कि अल्लाह ताला जो है वो बहुत हया वाला है, अल्लाह ताला खाली हाथ नहीं लौटाता। तो ये वास्ता दिया जा सकता है अल्लाह को कि अल्लाह बहुत हया वाले हैं। और आपने खुद कहा हदीस कुदसी में कि मैं, यानी हदीस है नबी वसल्लम की, कि अल्लाह ताला को हया आती है अपने बंदे को खाली हाथ लौटाते हैं। तो ये वास्ते अल्लाह को दिए जा सकते हैं। साबित हुआ अल्लाह के एट्रीब्यूट्स पे का पता होना बड़ा ज़रूरी है। देखिए अल्लाह ताला स्माइल्स, अल्लाह लाफ्स, ये भी अल्लाह का एट्रीब्यूट है। एक हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह लाफ्स एट द पर्सन, अल्लाह ताला हंसता है उस इंसान पे जो रात के वक्त बिस्तर से उठता है, तहज्जुद की नमाज़ पढ़ता है। अल्लाह ताला हंसता है। अल्लाह ताला फरिश्तों से कहता है कि किस चीज़ ने इसको उठाया, फरिश्तों से पूछता है। फरिश्ते कहते हैं, ए मेरे रब, ए हमारे रब, तेरे खौफ ने, तेरी मोहब्बत ने ये बंदा आपकी मोहब्बत में उठा। तो देखिए कितनी खूबसूरत हदीस कि अल्लाह ताला हंसता है, अल्लाह मोहब्बत करता है, अल्लाह नोट करता है ऐसी चीज़ों को, ठीक है, अप्रिशिएट करता है। अल्लाह शकूर है, अशकूर द वन हु अप्रिशिएट्स, और अल्लाह से ज़्यादा अप्रिशिएटिव कोई नहीं है। अल्लाह ताला एक एक चीज़ नोट करता है, ठीक है, जो आप कर रहे हैं अल्लाह के लिए वो सब अल्लाह नोट कर रहा है। किसी को माफ़ कर रहे हैं अल्लाह के लिए, अल्लाह नोट कर रहा है। तो अल्लाह के बारे में जितना पता होगा उतना अच्छा है सैडनेस के मौके में। पर्पज़ ये एक बड़ा ज़बरदस्त सलूशन है
جو لوگ پرپز کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں وہ غم سے جلدی باہر آتے ہیں. پرپز شوڈ آلویز بی بگر دین یور سیلف. وہ پرپز آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ غم سے جلدی نکالے گا. جیسے دیکھیں یوسف اسلام کا اسٹریٹ پرپز تھا میں نے دعوت کا کام کرنا, تو وہ جیل میں بھی چلے گئے تو وہ دعوت کا ہی کام چل رہا. وہ پرپز کوئی نہیں لے سکتا ان سے. ابن تیمیہ نے کہا وٹ کین مائی اینیمیز ڈو ٹو می, میرے دشمن میرا کیا کر سکتے ہیں, اگر وہ مجھے جیل میں بند کر دیں گے تو یہ میرے لیے سالیٹیوڈ ہے, اللہ کی عبادت کروں. اگر وہ مجھے جلہ وطن کر دیتے ہیں یہ میرے لیے سیاحت ہے, اللہ کی زمین پھروں گا, ایکسپلور کروں گا. اگر وہ مجھے مار دیتے ہیں میرے لیے شہادت ہے, تو میرے دشمن میرا کیا کر سکتے ہیں. جدھر میں جاتا ہوں اپنی جنت ساتھ لے جاتا ہوں, یعنی اپنا مقصد ساتھ لے جاتا ہوں. تو اس لیے دیکھیں پرپز شوڈ بی بگر دین یور اون سیلف. یہ کوئی پرپز نہیں ہے فلانی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لینا ہے, دس از جسٹ اے اسمال پرپز. اس میں حرج کوئی نہیں ہے, ہم یہ نہیں کہہ رہے پرپز ہو نہیں سکتا, بٹ اٹس اے ویری اسمال پرپز. بگر پرپز ہونا چاہیے کہ میں نے کیا کرنا ہے زندگی میں. وہ پرپز جب تک ہے انشاءاللہ تعالیٰ, اور دیکھیں یہ پرپز تو ہے ہی جنت اٹین کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ, تو یہ پرپز تو کبھی ختم نہیں ہوتا, آخری سانس تک ہے. جنت تو آخری سانس تک اٹین کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو بگر پرپز پہ نظر ہو تو انسان جلدی الحمدللہ باہر آ جاتا ہے ڈپریشن سے الحمدللہ. ڈاکٹر ذاکر نائک کی زندگی آپ کے سامنے ہے. اللہ نے آپ کے سامنے ایک ایسے ولی اللہ کی کیس اسٹڈی, میں تو ان کو ولی اللہ کہتا ہوں, ٹھیک ہے, جس شخص نے پوری زندگی دعوت کے لیے صرف کر دی, ڈاکٹر ذاکر نائک حفظہ اللہ, اور ان کو جلہ وطن کیا گیا. یہ آسان نہیں ہوتا. آپ کا اپنا ملک آپ کو نکال دے, آپ کا اپنا ملک آپ کی جان کا دشمن ہو جائے, آپ کی ایجنسیز آپ کے پیچھے پڑ جائیں, ٹھیک ہے, دس از ناٹ ایزی. دس ہیپنڈ ود ہم. انڈیا میں ہم ہوتے, ہم ویسے ہی ڈپریشن سے مارے جاتے کہ یہ میرے ساتھ ہوا کیا. ان کا پرپز نہیں رکا, انہوں نے کہا ایسی کی تو ایسی, میرا کام ہے, مجھے حکم ازاں, میں نے دعوت کا کام کرنا ہے. 15 کنٹریز نے یوں نیشنلٹیز پھینکی, آئیں ہمارے پاس آئیں. اللہ دکھا رہا ہے کہ ذاکر تم انڈیا تمہیں اس طرح ٹریٹ کر رہا ہے, تو یہ لو 15 کنٹریز کی نیشنلٹیز تمہارے سامنے, ٹھیک ہے. پرپز نہیں رکا, اور گئے ہوں گے, بڑے دکھ میں گئے ہوں گے, آئی ایم شیور اباؤٹ اٹ, دکھ ہوتا ہے بطور انسان. لیکن ملیشیا نے کہا آ جاؤ, یو اے نے کہا آ جاؤ, سعودیہ نے کہا آ جاؤ, ابھی تو ایون پاکستان نے کہہ دیا آ جائیں, ٹھیک ہے, خود بتا رہے تھے کہ پاکستان نے آفر کیا آ جائے, بسم اللہ. اس طرح انڈونیشیا نے کہا آ جاؤ, افریقن مسلم کنٹریز نے کہا بسم اللہ. جدھر جاتے ہیں پرائیویٹ جیٹ میں, پرائیویٹ جیٹ آفر ہوتا ہے, پاکستان آئے, کتنی عزت ملی, ٹھیک ہے. تو دیکھیں وہ بہترین کیس اسٹڈی ہے ہم سب کے لیے کہ پرپز نہیں رکنا چاہیے. جو آپ کا پرپز ہے وہ چلتے رہنا چاہیے, اللہ راستے نکالے گا, اللہ تعالیٰ خود آپ کو دکھائے گا کہ جو بندہ کیسے ہو سکتا ہے, جو بندہ میرے راستے میں نکلا ہے. اب آئی انڈرسٹینڈ ہر بندہ ڈاکٹر ذاکر نائک کے لیول کا دائی نہیں بن سکتا, ٹوٹلی انڈرسٹینڈیبل, لیکن پوائنٹ اس کہ تھوڑا سا اپنے سے بڑا مقصد رکھنا چاہیے زندگی کا, ٹھیک ہے, تاکہ وہ مقصد زندہ رہے اور انشاءاللہ تعالیٰ انسان آگے بڑھتا رہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیڈنس سے کیسے کوپ کرتے تھے اس کی طرف دیکھتے ہیں, تاکہ ہمارے پاس ایک رول ماڈل بھی ہے, اور ان رول ماڈل کو دیکھتے ہوئے ہم انشاءاللہ تعالیٰ اپنی لائف میں سیڈنس سے کوپ کر سکتے ہیں. نمبر 1, اللہ کے نبی ایکسپریسو تھے اور وہ اپنی ہیومننس کو ایکسیپٹ کرتے تھے. دیکھیں ایموشنز کو مارنا مقصود نہیں ہے. ہمارے معاشرے میں سمجھا جاتا ہے مرد کو ایموشنز دبانے چاہیے اور مار دینا چاہیے ایموشنز کو, تو یہ مناسب نہیں ہے, کیونکہ ایموشنز کو مارنے سے وہ ان ریزالوڈ کنفلکٹ بن جاتا ہے. ایموشنز کو باہر لائیں, نو پرابلم, روئیں, نو پرابلم, مرد روتا ہے, اس میں کیا, نبی صلی کتنا روتے تھے, لیکن اللہ کے سامنے روئیں انشاءاللہ, کوئی بات نہیں, بیوی کے سامنے بھی رو دیا, کوئی بات نہیں. تو ایک تو پہلی بات, اللہ کے نبی ایکسپریسو تھے, اور وہ ایکسپریسو دعا میں پھر بہت زیادہ تھے. تو دعا میں ایکسپریسو ہو, کوئی مسئلہ نہیں ہے انشاءاللہ, مرد بھی ہو عورت بھی ہو انشاءاللہ تعالیٰ, اور اپنی ہیومننس کو ایکسیپٹ کرے. بھائی آپ مشین نہیں ہے, آپ روبوٹ نہیں ہیں, آپ روئیں گے بھی, آپ کو غم بھی ہوگا, تکلیف بھی ہوگی, پینک بھی ہوں گے, انگزائٹی بھی ہوگی. اللہ تعالیٰ نے کہیں یہ نہیں کہا کہ اینکشیس نہ ہو, اینگری نہ ہو, سیڈ نہ ہو, ہوتے ہیں, تو اس لیے اس کو ایکسیپٹ کریں. نمبر 2, ہی یوز انٹینسٹی آف ایموشنز ٹو ورشپ اللہ بیٹر. وہ اللہ رب العالمین کی ورشپ میں زیادہ بہتری لاتے تھے جب بھی وہ انٹینسٹی آف ایموشن سے گزر رہے ہوتے تھے. تو یہ آپ نے خود بھی نوٹ کیا ہوگا, جب انسان بہت غم زدہ ہوتا ہے تو اس کی عبادت بہتر بھی ہو جاتی ہے, اس کی دعا میں بھی زیادہ جان آ جاتی ہے, ٹھیک ہے, اور اس کے سجدے میں بھی زیادہ جان آ جاتی ہے, تو اچھی بات ہے. جیسے امام ابن حجر کا غالباً یہ قول ہے, انہوں نے کہا کہ میں نے جو ہے وہ
کئی چیزیں ٹرائی کی، جیسے مثال کے طور پہ میں نے نوافل بہت پڑھے تو دیکھا وہاں بھی بڑی سیچوریشن ہے، یعنی بہت سے لوگ نوافل پڑھتے ہیں امت مسلمہ میں، کہتے ہیں میں نے روزے بہت رکھے، وہاں بھی بڑی سیچوریشن ہے، روزے بھی بہت لوگ پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، رکھتے ہیں۔ اس طرح کہتے ہیں میں نے قرآن بہت پڑھا، وہاں بھی بڑی سیچوریشن ہے، قرآن بھی بہت لوگ پڑھتے ہیں امت میں، لیکن کہتے ہیں کہ پھر میں نے اخلاص سے عمل کرنا شروع کیا، بہت محبت سے، اور وہاں میں نے تعداد بڑی کم پائی امت کی، یعنی پیور اخلاص، پیور محبت، اللہ کی محبت۔ تو دیکھیں یہ ایک موقع ہوتا ہے کہ انسان اللہ کی محبت میں زیادہ آگے بڑھ جائے اپنے غم کا استعمال کرتے ہوئے۔ دیکھیں دل جب ٹوٹتا ہے تو اللہ سے محبت زیادہ ہو جاتی ہے، کیونکہ آپ کی امید ٹوٹ گئی دنیا سے، اللہ نے توڑ دیا آپ کی امید، آپ کو دکھا دیا اللہ نے۔ کئی ایسے کیسز آپ نے بھی دیکھے ہوں گے کہ ایک انسان کی آپ لٹرلی ورشپ شروع کر دیتے، اس کو اتنا ریور کرتے، پھر اللہ تعالیٰ آپ کو کوئی فالٹ دکھاتا ہے اس انسان میں، کوئی بہت بڑا عیب، آپ کی امید ٹوٹتی ہے، یا اللہ ڈس اپوائنٹ کروا دیتا ہے اس انسان سے آپ کو، تو آپ کی امید ٹوٹتی ہے، پھر آپ کو ریئلائز ہوتا ہے کہ واقعی سبحان اللہ، اللہ ہی پاک ہے، اللہ کے علاوہ کوئی پاک نہیں، ٹھیک ہے، اللہ ہی ہے جو غلطی نہیں کر سکتا، اللہ ہی ہے جو بہت پیارا ہے، اللہ ہی ہے جو پرفیکٹ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس طرح آپ کو اپنے قریب بھی لاتا ہے دل آپ کا جب ٹوٹتا ہے، اور پھر ظاہر ہے جب کوئی ڈس اپوائنٹمنٹ آپ کو فیس کرنی پڑتی ہے تو آپ کو یہ واضح ہو جاتا ہے کہ دنیا کی زندگی اصل زندگی نہیں ہے، اصل زندگی جو ہے جہاں پہ پلیجر ہوگا، ہیپینس ہوگی، وہ ایک اور زندگی ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ آپ نے نوٹ کیا ہوگا if you achieve something in life, next thing you will be thinking is now what next۔ اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ سچن ٹنڈولکر کا ایک بار میں نے کلپ دیکھا، تو وہ اس نے چیریٹی کا کام شروع کیا جب، تو اس نے یہ بات کی، اس نے کہا کہ میں نے اتنی سینچریز کر لی، ایک مائل سٹون اچیو کیا تو میں نے سوچا واٹ نیکسٹ، ایک اور مائل سٹون اچیو کیا سب سے زیادہ رنز کا، پھر میں نے سوچا ناؤ واٹ، وغیرہ وغیرہ، ون ڈے میں سب سے زیادہ سینچری کی، میں نے سوچا اب کیا، واٹ نیکسٹ۔ تو کہتا ہے کہ لیکن مجھے صحیح سکون تب ملا جب میں نے یہ کام شروع کیا، یعنی ڈوئنگ سم تھنگ فار دا پیپل۔ تو یہی بات ہے، آپ زندگی میں جو مرضی اچیو کر لیں، ایک بہت اچھی ڈگری اچیو کر لیں، آپ کے ذہن میں آئے گا واٹ نیکسٹ، اب کیا، آپ کو کوئی بہت اچھی یونیورسٹی میں ایڈمیشن مل جائے، آپ کے ذہن میں آئے گا اوکے واٹ نیکسٹ، آپ کی شادی ہو جائے فیوریٹ بندی سے، آپ سوچیں گے اب کیا، ناؤ واٹ نیکسٹ، ٹھیک ہے اب کیا کریں، وغیرہ وغیرہ۔ تو دیکھیں آپ اپنے آپ کو سمجھا لیں کہ اگر دنیاوی چیزوں کے ساتھ ہیپینس کو جوڑیں گے تو پھر یہی سوچتے رہیں گے واٹ نیکسٹ واٹ نیکسٹ واٹ نیکسٹ۔ آپ سیدھی سی بات ہے جنت کے ساتھ ہیپینس کو جوڑیں، ٹھیک ہے، تاکہ یو ہیو سم تھنگ ٹو لک اپ ٹو فار ایور انشاءاللہ۔ ہی اسٹرانگ کنیکشن ود دا قرآن، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے، ٹھیک ہے، اور یہ آپ کو تھوڑا سا سمجھنا ہوگا کہ کنیکشن ود دا قرآن جو ہے نا یہ کس طرح سے بنانا ہے۔ دیکھیں ایک تو اس کی ریسیٹیشن کر کے انشاءاللہ تعالیٰ، اور اونچی ریسیٹیشن کر کے، سب سے بہترین تو ہے تہجد کی نماز میں اونچی ریسیٹیشن، اس سے بہت سکون ملتا ہے، بہت تقویت ملتی ہے، صورتیں یاد کرنی چاہیے، آپ کو قرآن کو ٹائم دینا چاہیے، تجوید ٹھیک کرنی چاہیے، دیر از آلویز ٹائم، عمر بڑھ گئی ہے کوئی بات نہیں، تجوید ابھی سے ٹھیک کی جا سکتی ہے، آج کل تو بہت ایزی ہے، آن لائن ٹیچرز مل جاتے ہیں تجوید کے، اپنے کو ٹیچر رکھ لیں، تجوید ٹھیک کریں اپنی، ٹھیک ہے، قرآن صحیح سے پڑھنا سیکھیں، اس کے بعد جو ہے وہ قرآن کو زیادہ سے زیادہ یاد کرنا سیکھیں۔ قرآن جتنا دل میں آتا جائے گا سیڈنس نکلتی جائے گی، ٹرسٹ میں، جس دل میں قرآن نہیں ہے وہاں پھر صرف سیڈنس ہے، وہاں پہ ویرانگی ہے۔ امام عبداللہ بن مسعود نے کہا جس گھر میں قرآن نہیں پڑھا جاتا وہ گھر ویران ہے، اسی طرح جس دل میں قرآن نہیں ہے وہ دل ویران ہے، یہ عبداللہ بن مسعود کا کوٹ، وہ دل قبرستان ہے۔ تو قرآن جتنا آپ لاتے جائیں گے دل میں، انشاءاللہ سیڈنس کی جگہ نہیں رہے گی اور شیطان کی جگہ نہیں رہے گی، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ ساری چیزیں اوور تھنکنگ وغیرہ شیطان کی طرف سے۔ جس نے اپنے آپ کو قرآن کے ساتھ جوڑا اس نے اونچائی ہی دیکھی۔ اسلام QA پہ میں نے ایک آرٹیکل پڑھا، ایک کویسچن تھا کسی کا اس حوالے سے کہ وہ کوئی اولاد نہیں ہو رہی انہیں، تو وہ انہوں نے سوال پوچھا تھا کہ اب کیا کریں، تو انہوں نے ایک سٹوری سنائی تھی اسلام QA پہ، جو ایک ویب سائٹ ہے islamqa.info، وہ جو شیخ تھے اسکالر، انہوں نے ایک سٹوری سنائی ایک عورت کی، انہوں نے کہا کہ ہمیں ایک سسٹر نے خود سٹوری سنائی اپنی
کہ ان کو اولاد نہیں ہو رہی تھی، تو 10 سال ہو گئے اولاد نہیں ہوئی، تو اس کے بعد ڈاکٹرز وغیرہ نے انہیں بتا دیا کہ آپ اولاد کے قابل نہیں۔ کچھ ایسے ایشوز ہوتے ہیں اللہ کی طرف سے کہ وہ اولاد ہو ہی نہیں سکتی، کبھی مرد میں ہوتے ہیں کبھی عورت میں ہوتے ہیں، کسی میں بھی ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو انہوں نے بتا دیا کہ آپ اولاد کے قابل ہیں نہیں ہیں، امپاسبل کیس ہے۔ تو بہت ڈپریشن میں گئی، اور دوسری ڈپریشن یہ تھی کہ اب میاں آگے شادی کرے گا، یہ بڑا مشکل ہوتا ہے عورت کے لیے، عورت کے شوز میں آ کے سوچا جائے۔ اور ایسا ہی ہوا، میاں نے کہا کہ مجھے تو نسل بڑھانی ہے اپنی، ٹھیک ہے، تو اس نے آگے شادی کر لی، اور ان کے ساتھ بھی تھی شادی۔ تو وہ اور ڈبل ڈپریشن میں گئی، ایک تو یہ کہ اولاد نہیں ہے میری، دوسرا یہ کہ وہ میاں بھی اس کی توجہ اب دوسری وائف کی طرف ہوگی، اولاد بھی ہو گئی وہاں سے۔ تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے قرآن کے ساتھ بیزی کیا اپنے آپ کو، خود بتاتے۔ انہوں نے اس کو ایک موقع لیا کہ چلو اولاد تو مجھے دی نہیں اللہ نے، تو میرے پاس بڑا ایمپل ٹائم ہے، تو چلو میں قرآن کے ساتھ جوڑتی ہوں اپنے آپ۔ قرآن سیکھا، تفسیر سیکھی، کافی اساتذہ وغیرہ سے، استاذہ وغیرہ سے پڑھا ہوگا قرآن، اور ماشاءاللہ پڑھتے پڑھتے خود قرآن ٹیچر بن گئی، اور اس لیول کی بنی کہ بہت بڑی یونیورسٹی میں قرآن پڑھانے لگی۔ اور وہ بوڑھی ہو گئی جب انہوں نے یہ سٹوری اپنی سنائی بڑھاپے میں، کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنے بچے دیے، کیسے کہ جس یونیورسٹی میں پڑھاتی ہوں وہ سارے میرے اسٹوڈنٹ میری اولاد کی طرح ہیں، اور وہ میری اولاد سے بھی زیادہ سنسیئر ہیں میرے ساتھ، میرے لیے گفٹس لاتے ہیں، میری عزت کرتے ہیں، میرے پیر دباتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہ نے مجھے اولاد کی کمی وہاں سے پوری کر دی، میری جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ میری اولاد ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے میرا صدقہ جاریہ اتنا بنا دیا کہ وہ مجھ سے قرآن سیکھ کر گئی ہیں، اور وہ آگے قرآن کا کام کر رہی ہیں۔ تو دیکھیں یہ بڑی موٹیویشنل سٹوری ہے کہ جس نے قرآن کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑا، اس کے پاس پھر ان چیزوں کا ٹائم نہیں ہوتا، غم میں بیٹھنے کا اور فضولیات کا، ٹھیک ہے، اپنی زندگی برباد کرنے کا۔ تو قرآن کے ساتھ اسٹرانگ کنیکشن، وہ سمجھ لیں کیا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ بس قرآن 2-3 آیتیں پڑھی اور بند کر دیا، وہ پھر پراپر ٹائم لگائیں قرآن کے ساتھ، وہ قرآن یاد کریں، تجوید ٹھیک کریں، صورتیں یاد کریں، ٹھیک ہے، اسپیشلی وہ صورتیں جن کے فضائل ہیں، سورہ ملک یاد کریں، سورہ کہف یاد کرنے کی کوشش کریں، پہلی 10 آخری 10 آیات چلیں کر لیں، باقی نہیں اگر کر سکتے تو یہ ہے۔ اور سمجھیں، قرآن پہ تدبر کریں، تفکر کریں قرآن۔ ہی فوکسڈ آن بلیسنگس، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فوکس بلیسنگس پہ ہوتا تھا۔ اور بلیسنگس پہ فوکس کیسے ہوتا ہے؟ دیکھیں جو دعائیں آپ پڑھتے ہیں وہ غور سے پڑھا کریں۔ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور، یہ صبح اٹھتے ہی آپ شکر کر رہے ہیں کہ اللہ تو نے مجھے زندہ رکھا ہے، تیرا شکر ہے، تمام تعریف تیرے لیے ہے، ورنہ تو چاہتا مجھے مار دیتا اور مجھے موت آ جاتی بغیر توبہ کے، تو نے مجھے ایک اور دن دے دیا استغفار کرنے کے لیے، بہتر ہونے کے لیے، اپنے معاملات بہتر کرنے کے لیے۔